अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सुबह पाकिस्तान के सिलसिले उलझन सुलझन के साथ आपकी मेज़बान हफ्सा काजिम आपकी खिदमत में हाजिर। दोस्तों, ज़िंदगी में बहुत से ऐसे मसाइल हैं जिनको हम अहम नहीं समझते, मगर वो मसाइल मुआशरे में हमारे किरदार पर असरअंदाज होते हैं। इसलिए इन मसाइल को हल करने की तरफ तवज्जो करनी चाहिए। हम अपने इस सिलसिले में आपके इन्हीं मसाइल को हल करने के लिए माहिर नफ्सियात को अपने प्रोग्राम में मदऊ करते हैं। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं माहिर नफ्सियात आमना इफ्तिखार। इनसे हम आज गुफ्तगू करेंगे। हमारा आज का मौजू है चिड़चिड़ापन। तो सबसे पहले तो आमना, हम आपको अपने स्टूडियोज़ में खुश आमदीद कहते हैं। शुक्रिया। अच्छा आमना, आजकल का जो हमारा तर्ज़ ज़िंदगी है उसमें तब्दीली आ चुकी है। तो चूंकि सारी दुनिया ही डिजिटलाइज हो गई है, दुनिया में हम हर काम जल्दी जल्दी करने की कोशिश करते हैं, और इससे ये देखने में आया कि हमारा जो टेम्परामेंट है, हमारी जो बर्दाश्त है, वो बहुत कम हो गई है। आप क्या समझती हैं कि इनफरादी तौर पर इसकी क्या वजह है, और क्या ये हमें चिड़चिड़ेपन की तरफ लेकर जाता है? हफ्सा, जैसे आपने शुरू में ज़िक्र किया कि कुछ अरसे से हमने ये देखा है कि हमारा एक जो तर्ज़ ज़िंदगी है वो बहुत ज़्यादा तब्दील हो गया है। तो बुनियादी अवामिल में एक तो ज़्यादा सोचना, ज़्यादा मोबाइल्स का, गैजेट्स का इस्तेमाल करना, और तीसरा अगर आप अपना एक कंपैरिजन दूसरों से करते हो, मुकाबलेबाजी में रहते हो, तो वो हमारी बुनियादी वजूहात हैं। आप बात करिए कि गुस्सा और चिड़चिड़ापन हम इसका शिकार हो जाते हैं। ये एक नेचुरल बात है। हम लोग वाकई मुकाबलेबाजी की फ़िज़ा में इस वक्त जी रहे हैं कि उसके पास गाड़ी है, उसके पास ये मोबाइल फ़ोन है, मुझे भी ये लेना है, और उसके लिए फिर हम बाज़ औक़ात शॉर्टकट्स भी इख्तियार करते हैं। गुस्सा और चिड़चिड़ापन क्या दोनों एक ही चीज़ें हैं, या पहले गुस्सा आता है उसके बाद फिर हम चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं? बहुत अच्छा आपने सवाल किया। अक्सर हमें यही नहीं पता होता कि हमारा ज़हनी दबाव क्या है, ज़हनी तनाव क्या है, गुस्सा क्या है और चिड़चिड़ापन क्या है। ये मुख्तलिफ चीज़ें होती है जो कि फेजेस में आती है। सबसे पहले आता है हमारा ज़हनी दबाव। ज़हनी दबाव का मतलब ये है कि मैं कुछ करना चाह रही हूँ, मैं कुछ हासिल करना चाह रही हूँ, मैंने अपने लिए कुछ गोल्स बनाए हुए हैं। जब मैं उनको सोच रही होती हूँ तो मेरे जहन पे एक दबाव रहता है। उस दबाव की वजह से अक्सर औकात लोग जो होते हैं वो तनाव का शिकार हो जाते हैं, जिसमें उनकी नींद ख़राब हो जाती है, उनका खाना पीना ख़राब हो जाता है, उनकी बातचीत करने का अंदाज़ ख़राब हो जाता है, उनका जो खुद एतमादी होती है वो ख़राब हो जाती है। जब वो ख़राब होती है उससे अगली स्टेज आती है जिसको हम इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन या चिड़चिड़ापन कहते हैं। अब चिड़चिड़ेपन की आम अलामत होती है कि आपसे कोई बात करता है तो आपको अच्छा नहीं लगता, आप जवाब देना मुनासिब नहीं समझते, या अगर आप जवाब देते हैं तो आप इतने रूडली या इतने उसको बदमजाजी में जवाब देते हैं कि अगला आपसे उकताहट का शिकार होता है और पीछे हटना शुरू हो जाता है। ये वो पहली स्टेज होती है जहाँ पर हम कहते हैं कि अब आप खतरे के जोन में जा रहे हैं। जब आप चिड़चिड़ेपन का शिकार होते हैं तो हमें एक पहली अलामत बता रही होती है कि आपके अंदर दबाव है, आपके अंदर तनाव है, जिसको अगर ट्रीट कर लिया जाए तो आप नॉर्मल लाइफ की तरफ वापस आ जाते हैं, और अगर उसको हैंडल ना किया जाए तो फिर गुस्से की तरफ जाते हैं। गुस्सा सबसे आखिर की प्रोडक्ट होती है जो कि एक फितरी हमारा जज्बा होता है। ये कब हम इसको कहते हैं नॉर्मल हो गया, जब आपको गुस्सा हद से ज़्यादा आना शुरू हो जाए और बार बार आना शुरू हो जाए, मतलब उसकी शिद्दत में और उसकी फ्रीक्वेंसी में इजाफा हो जाए। तो गुस्सा सबसे आखिर में आता है। उसकी पहली 3 स्टेजेस होती है, दबाव, तनाव, चिड़चिड़ापन, और आखिर में जो होता है वो गुस्सा आता है। हमें कब ये पता चलता है कि अब हम इस स्टेज पर हैं कि हमें किसी से कंसल्ट करना चाहिए? क्योंकि हम अपने इर्द गिर्द रहने वाले रिश्तों को ये चीज़ नहीं समझा सकते कि मैं इस वक्त इस फेज से गुजर रहा हूँ और मुझे किसी किस्म के ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। अब हफ्सा देखिए, इसमें ऐसा नहीं होता कि ये यकदम आपके अंदर तब्दीली आती है। इसके पीछे काफ़ी लंबा अरसा होता है जब आप आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को इकट्ठा करते हुए स्टेज तक आते हैं कि वो एक मसले की शक्ल इख्तियार कर जाता है। इसमें मैं जो मशवरा देती हूँ वो मैं सबसे पहले वालिदैन के साथ बात करती हूँ कि वालिदैन एक घर का बुनियादी सतून होते हैं। अगर वालिदैन अपनी ज़िम्मेदारियों को देख लें, अपने मसरूफ़ वक्त में से एक ख़ास वक्त मुख्तस कर दे जिसमें वो अपने घर में बच्चों के साथ बैठना शुरू कर दे, या अपने बुज़ुर्गों के साथ बैठना शुरू कर दे, या अपने बहन भाइयों के साथ बैठना शुरू कर दे, तो वहीं से हमारे एक पूरी तर्ज़ ज़िंदगी में जो है वो तब्दीली आ जाती है। हमारे यहाँ अक्सर चिड़चिड़ेपन की जो वजह होती है, आपको सुना नहीं जाता।
آپ کے بارے میں پوچھا نہیں جاتا. آج کل والدین بچوں کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں کہ وہ صرف آپ سے پوچھتے ہیں آپ کے گریڈز کیسے آئے ہیں, آپ کے اسکول میں کیا چل رہا ہے, آپ کے پیپر کب ہو رہے ہیں, آپ کو پیسوں کی ضرورت تو نہیں ہے. وہ آپ کو ساتھ نہیں بٹھاتے, وہ آپ سے آپ کے بارے میں بات نہیں کرتے. وہیں سے آپ کے اندر ایک تناؤ اور دباؤ جو ہوتا ہے وہ آنا شروع ہو جاتا ہے. یہی بات ہے والدین کے ساتھ. اگر ہم بچوں کا رویہ دیکھیں تو جیسے والدین بوڑھے ہوتے ہیں, بچے اپنی زندگی کا آغاز کرتے ہیں, تو وہ اپنے مالی مسائل, اپنے کام, ان چیزوں میں اتنے الجھ جاتے ہیں کہ وہ والدین کو صرف سلام اور خدا حافظ کہنے تک رہ جاتے ہیں. تو اگر ہم آپس میں بات کرنا شروع کر دیں تو وہیں سے یہ والے مسائل ختم ہو جاتے ہیں. لیکن اگر آپ کو لگے کہ ہم آپس میں بات بھی کر رہے ہیں, ہم ایک دوسرے کو سمجھ بھی رہے ہیں, ہم پر پھر بھی ہمارے مسائل نہیں کم ہو رہے, اس میں ہم جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر پھر آپ کا جو ہے وہ ماہر نفسیات کو دیکھنا بہت ضروری ہو جاتا ہے. تو یہ بتائیں, کیا چڑچڑے پن کی ہی اگر ہم بات کریں تو اگر یہ اپنے پیک لیول تک جانا شروع ہو جاتا ہے تو اس کے منفی اثرات کیا ہماری ہیلتھ پر ہوتے ہیں؟ بالکل ہوتے ہیں. دیکھیے, ہمارے سوچنے سمجھنے, ہر ایک رد عمل کا جو بنیادی سورس ہوتا ہے وہ ہمارا دماغ ہوتا ہے. ہمارے جسم میں سب سے اہم جو یونٹ ہے, جیسے ایک گھر میں آپ کا مین سرکٹ ہوتا ہے جو پوری بجلی کو کنٹرول کرتا ہے, تو ہمارے جسم کا جو سرکٹ ہے وہ ہمارا برین ہے. جو بھی آپ سوچ رہے ہیں, جو بھی آپ محسوس کر رہے ہیں, وہ آپ کے دماغ سے ہے. اگر آپ ذہنی طور پر خوش نہیں ہیں, ریلیکس نہیں ہیں, حشاش پشاش نہیں ہیں, تو آپ کی باڈی کے اثر ہوتا ہے. سب سے پہلے میں نے جیسے پہلے بھی ذکر کیا تھا, آپ کی نیند خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور نیند اللہ کی طرف سے آپ کو ایک نعمت ہے جو آپ کو ریچارج کرتی ہے, جو آپ کی باڈی میں سے نیگیٹیوٹی کو نکالتی ہے اور پازیٹیو انرجی جو ہوتی ہے اس کو ریسٹور کرتی ہے. تو جب آپ کی نیند خراب ہوئی تو صبح آپ تھکے ہوئے اٹھتے ہیں, آپ کا کام کرنے کو دل نہیں کرتا, آپ کی بھوک جو ہوتی ہے وہ خراب ہو جاتی ہے. کچھ لوگ زیادہ اسٹریس میں کھانا شروع کر دیتے ہیں, کچھ لوگ بالکل کھانا چھوڑ دیتے ہیں, کچھ لوگوں کو کچھ بھی کھاتے ہیں تو وہ ڈائجسٹ نہیں ہوتا, ہضم نہیں ہوتا. معدے کے مسائل جو ہوتے ہیں ان کا بہت گہرا تعلق آپ کی ذہنی تناؤ کے ساتھ ہے. اس کے علاوہ جب آپ ذہنی طور پر ہی تیار نہیں ہوتے تو آپ کے جسم میں انرجی, توانائی ختم ہو جاتی ہے. آپ بغیر کسی بیماری کے اتنی تھکاوٹ کا شکار ہوتے ہیں کہ آپ اٹھ کے ایک گلاس پانی کا لینا بھی آپ کے لیے مشکل ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو اگر آپ جسمانی صحت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ نے ذہنی صحت پر آنا ہے. جیسے وہ ایک کوٹ بنا ہوا ہے کہ دیر از نو فزیکل ہیلتھ وداؤٹ مینٹل ہیلتھ. تو جب تک آپ کی ذہنی صحت نہیں ہے, جب تک آپ کا دماغ ریلیکس نہیں ہے, تب تک آپ کبھی بھی جسمانی صحت کی طرف نہیں جا سکتے. اگر ہم بات کریں کہ چڑچڑے پن تک ہی ہم اس کو, ذہنی دباؤ کو کنٹرول کر لیں, تو کیا ایسی چیزیں ہیں کہ انسان خود سے اس پر قابو پانے کی کوشش کر سکتا ہے؟ پہلی چیز اس میں آتی ہے کہ دیکھیں, ہم ذہنی دباؤ کا شکار تب ہوتے ہیں جب ہم خود کلامی میں ہوتے ہیں یا آئسولیشن میں ہوتے ہیں یا اپنے آپ کو دوسروں سے الگ کرتے ہیں. تو پہلا کام کرے, دوست بنائے, گھر والوں کے ساتھ وقت گزارے, ان سے بات کریں. دوسرا کام اس میں آتا ہے کہ ہمارے ریلیجن نے بتایا ہوا ہے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. ہم نے شکر کرنا چھوڑ دیا ہے. ہم نے ہمارے پاس جو نعمتیں ہیں, ہمیں اللہ نے جن چیزوں سے نوازا ہوا ہے, ہم نے ان کو چھوڑ دیا ہے اور ان چیزوں کی فکر کر رہے جو ہمارے پاس نہیں ہے. تو اگر ہم شکر گزاری کی طرف چاہتے ہیں تو آپ خود دیکھیں گے کہ ہماری زندگی میں اتنا مثبت جو ہے وہ چینج آتا ہے کہ ہمیں اپنے مسائل کم لگتے ہیں اور ہم اپنی چیزوں کو شکر ادا کرنا شروع کر دیتے ہیں, جس سے ہم اس سے نکل سکتے. اور تیسری اور بڑی بنیادی وجہ جس پہ ہم غور ہی نہیں کرتے ہیں کہ آج کل ہم جنک فوڈ کھاتے ہیں, باہر کا کھاتے ہیں. جو آپ اپنی باڈی کو دے رہے ہیں وہی وہ واپس آپ کو دے رہی ہے. تو جب آپ میٹھا بہت زیادہ کھائیں گے, تلی ہوئی چیزوں کا استعمال زیادہ کریں گے, مرغن جو غذائیں ہیں ان کا استعمال زیادہ کریں گے, تو آپ کبھی بھی صحت مند نہیں رہیں گے. تو اپنا طرز زندگی جب بدلیں گے تو اس میں یہ ساری چیزیں آ جاتی ہے. اور آخری بات ہے کہ اپنے آپ کو ایکٹیو کریں, اپنی ایک عادت بنا لیں کہ نیچر کے ساتھ خود کو کنیکٹ کریں. دن کا آدھا گھنٹہ ایسا ہو جو آپ باہر جائیں, پارک میں چلے جائیں, واک کریں, باہر جا کر بیٹھے, نیچر کے ساتھ, قدرت کے ساتھ وقت گزاریں, تاکہ آپ کے اندر شکر گزاری آئے, آپ کے اندر اپنی ان چیزوں کی, ان نعمتوں کا احساس پیدا ہو جو اللہ نے آپ کو نوازی ہے. آپ سانس لے رہے ہیں, یہ ایک نعمت ہے. آپ کو چیزیں دکھائی دے رہی ہیں, یہ ایک نعمت ہے. آپ کو چیزیں سنائی دیتی ہے, یہ ایک نعمت ہے. تو اپنی سینسز کو جب آپ یوز کرنا شروع کر دیتے ہیں تو آپ شکر کی طرف جاتے ہیں, اور جب شکر آپ کی زندگیوں میں آتا ہے تو مسائل کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں.
بہت اچھی بات کہ جب ہم شکر گزاری کا عمل اختیار کر لیں گے تو ہم بہت سارے مسائل سے بچ سکتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود تھیں ہماری مہمان آمنہ افتخار ماہر نفسیات. اپنی میزبان حفصہ کاظم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. ابھی آپ نے قومی پروگرام صبح پاکستان کے سلسلے الجھن سلجھن میں چڑچڑا پن کے موضوع پر انٹرویو سنا. مہمان تھیں ماہر نفسیات آمنہ افتخار. شریک گفتگو اور پروگرام کی پروڈیوسر تھیں حفصہ کاظم. یہ پیشکش تھی ریڈیو پاکستان لاہور کی.